پاکستان ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں نایاب پرندہ ہوبارا بسٹرڈ یعنی تلور ہر برس موسم سرما گزارنے آتا ہے۔ لمبی گردن اور ترچھی چونچ والا تلور دیکھنے میں مرغی جیسا لگتا ہے، مگر یہ انتہائی تیز اور ہوشیار پرندہ ہے جس کے شکار پر پاکستان میں عام شہریوں کے لیے سرکاری پابندی عائد ہے، لیکن خلیجی ممالک کے شاہی خاندان سے تعلق رکھنے والے افراد کو تلور کے شکار کے خصوصی پرمٹ جاری کیے جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں تلور کے شکار کے اجازت نامے دینے کا چلن ایوب خان کے دور سے شروع ہوا، جب ابوظبی کے حکمران شیخ زائد بن سلطان ہر برس سردیوں میں پاکستان آنے لگے، اور پھر ان کی دیکھا دیکھی دیگر خلیجی ریاستوں کے خانوادوں نے بھی تلور کے شکار کے لیے پاکستان کا رخ کر لیا۔ بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بھی سن 1980 کی دہائی سے عرب شیوخ کو شکارگاہیں الاٹ کی جاتی رہی ہیں، اور یہ سلسلہ ہنوز جاری ہے۔ تلور کے شکار کے لیے وزارت خارجہ کی جانب سے جو خصوصی پرمٹ جاری کیا جاتا ہے، اس کے مطابق کسی بھی علاقے میں عرب شیوخ 10 دن کے لیے شکار کر سکتے ہیں۔ ان 10 دنوں میں ان کو صرف 100 تلور شکار کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ تاہم بلوچستان کے محکمہ تحفظ جنگلی حیات کی رپورٹ کے مطابق سن 2014 میں ایک سعودی شہزادے نے چاگی میں 3 ہفتے کی کیمپنگ کے دوران 2100 سے زائد تلور شکار کیے تھے، جس پر بہت زیادہ تنقید ہوئی، اور پھر بلوچستان حکومت نے اپنے ہاں تلور کے شکار پر پابندی عائد کر دی۔ ایک سرکاری رپورٹ کے مطابق اس نان سٹاپ شکار کی وجہ سے پاکستان میں تلور کی نسل معدومیت کا شکار ہے، اور اس کی تعداد 6500 کے قریب رہ گئی ہے۔ تاہم کہا جاتا ہے کہ یہاں ہر سال ہزاروں تلور سائبیریا سے موسم سرما گزارنے پاکستان آتے ہیں، جن کے شکار کی اجازت کھل کر دی جاتی ہے۔ لہٰذا عرب شیوخ وزارت خارجہ کے خصوصی اجازت ناموں کے ساتھ اپنے لاؤ لشکر سمیت بلوچستان اور جنوبی پنجاب کے علاقوں میں چلے آتے ہیں، اور عقاب کے ذریعے تلور کا شکار کرتے ہیں۔ صحیح یا غلط، لیکن مشہور ہے کہ تلور کا گوشت جنسی طاقت میں اضافہ کرتا ہے، اس لیے عرب شہزادوں اور رؤسا کی یہ مرغوب غذا ہے۔ لیکن بعض عرب شہزادوں کا موقف ہے کہ تلور کا شکار ان کا ثقافتی ورثہ ہے جو ان کو اپنے آبا و اجداد سے ملا ہے، اور اس کو کھیل ہی سمجھا جاتا ہے، اور اپنے اجداد کے کھیل کو زندہ رکھنے پر وہ فخر محسوس کرتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ عرب شیوخ اس مقصد کے لیے تلور کا پوٹا کھانا پسند کرتے ہیں، جو کہ ویاگرا کی ایک گولی سے زیادہ طاقتور ہوتا ہے، جبکہ باقی ماندہ گوشت کی یخنی سے خاص قسم کا پلاؤ تیار کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کا سالن بھی بنتا ہے، اور اسے روسٹ کر کے بھی کھایا جاتا ہے۔ شکار کے علاوہ زندہ تلور بھی خلیجی ممالک میں سمگل ہوتے ہیں، تاکہ وہاں پر نومر عقابوں کی تلور شکار کرنے کے حوالے سے تربیت ہو سکے۔ پاکستان میں تلور کے شکار کے لیے صبح سویرے کا وقت متعین کیا جاتا ہے۔ تلور کے شکار میں بندوق کا استعمال نہیں کیا جاتا، بلکہ تلور کو قابو کرنے کا ذمہ عقاب کے سر ہے، جسے اس مقصد کے لیے بچپن سے ہی خصوصی تربیت دی جاتی ہے۔ صحرا میں تلور کے شکار کے لیے مقامی افراد گاڑیوں کے آگے پیدل چل کر تلور کے قدموں کے نشان ڈھونڈتے ہیں۔ تلور پکڑنے کے لیے تربیت یافتہ عقابوں کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ان عقابوں کو بھوکا رکھا جاتا ہے تاکہ وہ پوری توانائی سے شکار پر جھپٹ سکے۔ تلور نظر آتے ہی عقاب کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ عقاب کے پاؤں میں ایک خاص قسم کا الیکٹرانک چھلا بھی ہوتا ہے، جس سے عقاب کی حرکات کا پتہ چلتا رہتا ہے۔ عقاب تلور کی گردن پر حملہ آور ہوتا ہے، اور پھر شکار کیے گئے تلور کے پروں کو محفوظ کر لیا جاتا ہے، تاکہ بعد میں شکار کے لیے عقابوں کی تربیت کے لیے استعمال کیا جا سکے۔ تلور کے شکار کے حامی افراد اسے پاکستانی معیشت کے لیے انتہائی معاون خیال کرتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ عرب شیوخ اور رؤسا ہر سال دسمبر اور جنوری کے مہینے میں تلور کے شکار کے لیے پاکستان آتے ہیں، جہاں ان کے لیے شکارگاہیں تیار کی جاتی ہیں۔ ہر برس 4 کلومیٹر کے احاطے پر عارضی شہر بسایا جاتا ہے۔ اس عارضی شہر میں 200 رہائشی مہمان خانے بھی تیار کیے جاتے ہیں۔ عربی شہزادوں کی معاونت کے لیے 1000 ملازم بھی رکھے جاتے ہیں۔ یہ تمام ملازمین مقامی افراد ہوتے ہیں جن کو روزگار ملتا ہے۔ شہزادوں کے چلے جانے کے بعد بھی وہ 1000 ملازم پورا سال تنخواہ سے مستفید ہوتے رہتے ہیں۔ اس صحرا میں پانی کی ترسیل ٹینکروں کے ذریعے کی جاتی ہے۔ صحرا میں بسائے گئے مصنوعی شہر کو جنریٹرز کے ذریعے بجلی کی فراہمی بھی یقینی بنائی جاتی ہے۔ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کرتے ہوئے اس عارضی شہر کو خاردار تاروں سے سیل کیا جاتا ہے۔ ان تمام سہولیات کا انتظام میزبان حکومت کے تعاون سے کیا جاتا ہے۔ عرب شہزادوں کے جانے کے بعد اس شہر کو مسمار کر دیا جاتا ہے، اور سامان کو گودام میں منتقل کر دیا جاتا ہے۔ تلور کے شکار کو خارجہ پالیسی کا ستون تو قرار دیا جاتا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ حکومت پاکستان کو تلور کے شکار سے مالی فوائد کیا ملتے ہیں؟ اس کا سادہ سا جواب ہے کہ ایک تلور کے عوض 1000 امریکی ڈالر۔ حکومت پاکستان کے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق نایاب پرندوں کے شکار کرنے والوں کو امریکی ڈالرز میں فیس ادا کرنا ہوتی ہے، جو کہ 1,00,000 امریکی ڈالرز ہے، جس میں 100 پرندوں تک شکار کرنے کی اجازت ہے۔ اضافی تلور شکار کرنے پر 1,000 امریکی ڈالر ادا کرنا ہوتا ہے، جبکہ تمام شکار کیے گئے پرندوں پر کسٹم ڈیوٹی الگ سے وصول کی جاتی ہے۔ تاہم عملی تصویر یہ ہے کہ اس سرمایہ کاری کے ثمرات عام آدمی تک بہت کم پہنچتے ہیں۔ مثلا جنوبی پنجاب میں شیوخ نے محلات اور کچھ سڑکیں اور 2-3 ایئرپورٹ، اسپتال اور مساجد تو بنائے، مگر وہاں اگر کسی نے فائدہ اٹھایا تو ٹھیکیداروں اور با اثر وڈیروں اور ذمہ داروں نے۔ اس کے علاوہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عرب شیوخ کے پاکستان میں قیام کے دوران یہاں جسم فروشی بھی عروج پر ہوتی ہے، اور مہمانوں کو خوش کرنے کے لیے نامور مقامی رقاصاؤں اور اداکاراؤں کو پیش کیے جانے کے قصے بھی اب زبان زدے عام ہیں۔ ظاہر ہے تلور کو ویاگرا سمجھ کر کھانے والوں نے اب کچھ تو کرنا ہے۔
YouTube पर Googly News देखने के लिए YouTube.com की सर्च बार में Googly News TV टाइप करें। Googly News के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियोस से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।